برادران اسلام، آج میں اپنے مسلم بھائیوں سے مخاطب ہو رہا ہوں. رسول کے نام پہ جو دنگا بھڑک رہا ہے، آگجنی ہو رہی ہے، پتھر بازی ہو رہی ہے، اس کے لیے میں کچھ بولنا چاہتا ہوں اپنے مسلم بھائیوں سے. رسول جو تھے، رسول محبت کا پیغام دیا کرتے تھے. رسول نے کبھی بھی نفرت نہیں پھیلائی اپنی زندگی میں، اور محبتوں کا ہی اثر ہے کہ آج اسلام پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے. ہم روڈ پہ نکل کے ریلی کے سہارے ہڑدنگئی، پتھر بازی، آگجنی کر رہے ہیں. آج کل ہر جگہ یہی دیکھا جا رہا ہے. یہ مجھے لگتا ہے کہ کہیں کسی بھی حال میں صحیح نہیں ہے. سب کو پتا ہے کہ رسول کی زندگی میں ایک کہانی ہے ان کی، کہ ایک بوڑھی عورت ہوتی ہے، وہ ان کو ہر روز کوڑا کرکٹ کچرا پھینکتی تھی. ایک دن جب ان کو کچرا نہیں پھینکا گیا تو وہ جا کے ان کے گھر، اس عورت کے گھر جا کے حال چال پوچھے. پھر اس عورت کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور وہ اسلام قبول کری. نپور شرما نے جو کیا ہے وہ واقعی برداشت کے قابل نہیں ہے، لیکن ہم اپنی احتجاج جو ہے، پروٹیسٹ جو ہے، بڑی شانتی سے کر سکتے ہیں. آواز اٹھانا بالکل حق بات ہے، اٹھانی چاہیے، لیکن پتھر بازی کرنا، آگ جنی کرنا، دنگا کرنا، یہ کہاں تک صحیح ہے مجھے سمجھ میں نہیں آتا. کہتے ہیں رسول جو ہیں بشر ہیں، بشر کا مطلب کہ وہ کبھی بھی ختم نہ ہونے والی چیز. رسول کبھی بھی ختم نہیں ہوتے ہیں، نہیں ہوئے ہیں، اور وہ زندہ ہیں، یہ کہا جاتا ہے. مجھے امید ہے کہ اگر رسول زندہ ہیں اور وہ اس طرح کے جو ہڑدنگئی اور دنگا جو بھی نفرت دیکھ رہے ہوں گے تو وہ خوش نہیں ہوں گے، ان کو تکلیف ہو رہی ہوگی. مجھے بتائیے گا آپ سب، آج تک میں نے کسی بھی حدیث میں یا کہیں قرآن میں یا کسی طرح سے صحابیوں نے رسول کے لیے، رسول کو کچھ بول دینے کی وجہ سے قتل نہیں کرتے ہیں، اور نہ قتل کرنے کا حکم دیا گیا ہے نہ بتایا گیا ہے، آج تک میں نے پڑھا نہیں ہے. اور اگر کوئی آپ میں سے بتا سکیں تو مجھے خوشی ہوگی، بتائیے گا. ہم رسول کے نام پہ نفرت نہیں پھیلا سکتے، ہم رسول کے نام پہ صرف محبت پھیلا سکتے ہیں. نپور شرما نے جو کیا اور اس کے بعد سے جو ہوا ہندوستان میں، ہمارے مسلم بھائیوں نے جو ان کو گردن کاٹ دینے کی بات کہی، ان کو ریپ کر دینے کی بات کہی، اسے کیا لگتا ہے آپ سب کو کہ وہ مسلمان اور اسلام کو دیکھ کر کے خوش ہوئی ہوں گی؟ کبھی نہیں، اور نہ ہی آنے والے پشتیں جو ہیں ان کی، وہ کبھی اسلام کو اچھا نہیں سوچ سکتی اور نہ کبھی اسلام کی طرف آنے کی سوچ سکتی ہیں. ہمارا کام تھا کہ اس کو صحیح طریقے سے ان کو جانکاری دینا تھا، لیکن ہمارے علماؤں نے، ہمارے ٹی وی ڈیبیٹ والوں نے یہ نہیں سوچا، بلکہ ان کو اور بھی برا بھلا کہا. اگر ان کو صحیح اسلام کی تعلیم دی جاتی کہ کس طرح سے رسول کی زندگی ہے، وہ جو شادی والی بات ہے، کیا کیا وہ سرکمسٹنسز تھے اور کس طرح سے ہوئے تھے، تب شاید ان کو سمجھ میں آیا ہوتا. پولیس جو ہے، ہمارے دیش کی پولیس اور پرشاسن جو ہے، سب کو پتا ہے کہ اگر کہیں بھی مسلمان کا ریلی نکلتا ہے یا مسلم نام جو آتا ہے تو ان کو ایکشن لینے میں تھوڑی سی بھی ہچکچاہٹ نہیں ہوتی. چاہے وہ گولی چلانا ہو گیا، چاہے لاٹھی چارج کرنا ہو گیا، چاہے بلڈوزر چلانا ہو گیا، ہر طرح سے مسلمان کو دبایا جاتا ہے، یہ تو جگ ظاہر ہے، سب جانتے ہیں. اب آپ کا اس میں فرض بنتا ہے اور آپ کا یہ اس میں دائتو بنتا ہے کہ کس طرح سے آپ اپنے سماج کو لے کے آگے چلیں تاکہ ان کو اور موقع نہ ملے آگ بھڑکانے کی. اس طرح سے جو دنگے ہوئے، نفرت پھیلی، آگ جنی ہوئی، اس سے تو اور سامنے والوں کو ڈبل موقع مل گیا. جو ٹی وی پہ بیٹھ کے نفرتیں پھیلا رہے ہیں ان کو اور ڈبل مسالہ مل گیا. یہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی مجھے جہاں تک لگتا ہے، اور میں تو یہی کہوں گا کہ آگے سے اس کو دیکھا جائے، آگے سے اس طرح سے ہڑدنگئی اور نفرت پھیلانے سے بچا جائے. پولیس جو ہے، سب کو پتا ہے کہ مسلمان کے اوپر ہی ان کا قانون زبردستی چلتا ہے. جہاں ہندو کی بات آتی ہے، جہاں شوبھا یاتراؤں کی بات آتی ہے، تو پولیس کا ہمت نہیں ہوتا اور پولیس کا غیرت نہیں جاگتا کہ ان کے اوپر بھی لاٹھی چارج کری جائے جو غلط کرتے ہیں. ہاں،
सबको पता है कि रैलियों में, शोभा यात्राओं में, मस्जिदों के ऊपर, मजारों के ऊपर किस तरह से बेइज्जती की जाती है, बेइज्जती की जाती है और गलत सलत नारे लगाए जाते हैं, भड़काऊ नारे लगाए जाते हैं, मुसलमान को भड़काया जाता है जानबूझकर और आतंक फैलाया जाता है और दंगा फैलाया जाता है, ये सब जानते हैं। पुलिस के सामने दंगा फैलाया जाता है, पुलिस के सामने से, नजरों के सामने सब कुछ होता है, लेकिन पुलिस क्या करती है, उनको पुचकार पुचकार के आगे बढ़ती है, बाबू आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओ। उनके ऊपर उनका जरूरत नहीं होती कि उनके ऊपर लाठीचार्ज करे या उनके ऊपर गोली चलाए। हाँ, लेकिन मुसलमान हैं तो आंख बंद करके आप गोली चलाओ, कोई कुछ नहीं बोल सकता, आपका कुछ नहीं हो सकता। तो इसमें हमारा क्या काम है कि हम बच के रहें, हम मौका ना दें किसी को। इसके मैं डरने की बात नहीं कह रहा कि आप डर गए या मैं डर गया, सबका एक, सबको पता है कि जो रूल ऑफ द लॉ लैंड होता है, रूल ऑफ द लैंड, लॉ ऑफ द लैंड, लॉ ऑफ द लैंड को मानने के लिए जिस देश में आप रहते हैं उसको आपको किसी भी हाल में मानना चाहिए, मानना पड़ता है। जिस तरह से सऊदी में सऊदी के कानून चलते हैं और अमेरिका में अमेरिका के कानून चलते हैं, उसी तरह से इंडिया में इंडिया के कानून चलेंगे, संविधान चलेगा। ये बात हकीकत है कि मुसलमानों के ऊपर कानून कुछ ज़्यादा ही कठोरता से चलती है, हिंदुओं के ऊपर नहीं चलती है। तो इसमें क्या करना है अपन को, हम बच के रहें, हम मौका ना दें उनको, हम दंगा ना करें ताकि हम और हमारा इस्लाम खतरे में ना आए। वैसे इस्लाम कभी खतरे में नहीं रहा है और ना कभी होगा। देखो, इस्लामिक कंट्रीज जो है ना, उनका ये एक मानना है और सबका ये मानना है कि पूरी दुनिया में एक दिन इस्लाम कायम रहेगा और वो करने वाले ऊपर वाले अल्लाह हैं। तो हम कौन होते हैं, हम अपने धर्म को बचाने के लिए निकलने के लिए, हम अपना जिंदगी इस्लाम के तरीके पर चलें, रोजे नमाज करें, अच्छे से पढ़ें, उतना ही काफी है, उतनी ही जरूरत है, उतना कर लीजिए, इंशाल्लाह इस्लाम को कभी खतरा नहीं होगा, मुसलमान को कभी खतरा नहीं होगा। लेकिन ये दंगा करना, रसूल के नाम पे नफरत फैलाना मुझे सही नहीं लगता है और आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि मत फैलने दीजिए, नफरत को मत आग दीजिए। नफरत को आग मिलता है, हवा मिलता है, पेट्रोल मिलती है इस तरह के बातों से, इस तरह के रैलियों से और हुड़दंगइयों से।